بیٹے کو لے کے گود میں کہتے ہیں یہ علی ارے ملتی ہوئی رسول سے صورت حسن کی ہے اور آج 14 رمضان جو کہ 15 رمضان کی شب ہے شب ولادت امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام بہت بہت مبارکباد اور آج جو کہ محفل ہے امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کی ولادت کے موقع پر صدر امام بارگاہ کے پاس مسجد ہے تو انشاءاللہ مسجد و محفل میں منقبت خوانی کرنی ہے آج ولادت حسن کی ہے پھیلی ہوئی جہان میں ولادت حسن کی ہے 14 صدی کے بعد بھی دنیا میں آج تک قرآن کے لبوں پہ تلاوت حسن کی ہے قرآن کے لبوں پہ 14 صدی کے بعد بھی دنیا میں آج تک قرآن کے لبوں پہ تلاوت حسن کی ہے بیٹے کو لے کے گود میں کہتے ہیں یہ علی ارے ملتی ہوئی رسول سے صورت حسن کی ہے رسول سے صورت حسن کی ہے جھولا جھولانے آتے ہیں جنت سے جبرائیل کتنی بلند دیکھیے عظمت حسن کی ہے اتنی بلند عظمت حسن کی ہے جو مانگنا ہو مانگ لو آ کر خلوص سے مشہور دو جہان میں ثقافت حسن کی ہے مشہور دو جہان میں ثقافت حسن کی ہے 14 صدی کے بعد بھی دنیا میں آج تک قرآن کے لبوں پہ تلاوت حسن کی ہے قرآن کے لبوں پہ تلاوت حسن کی ہے خلدِ پری کا بل کے وہ مہمان جائے گا وہ خلدِ پری کا بل کے وہ مہمان جائے گا سینے میں جی سچی محبت حسن کی ہے
سینے میں جس کے سچی محبت حسن کی ہے سینے میں جس کے سچی محبت حسن کی ہے جلوہ نما ہے خانِ زہرا میں نور حق ہر دل میں ہر زبان پر مدحت حسن کی ہے ہر دل میں ہر زبان پر مدحت حسن کی ہے اور وقت گزرتا ہے درد کے عشق نے مجھے آلہ بنا دیا مجھ کو جہاں میں یہ مجھ کو جہاں میں یہ ملی نعمت حسن کی ہے بابا سے بلند نعرہ سلام